نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة هود مكي سورة ہے 10 رکوعات 123 آیات ترتیب کے اعتبار سے 11 نمبر پر آنے والی سورت اس کا نام اس حوالے سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں حضرت ہود علیہ السلام اور قوم عاد کا تذکرہ کیا اور نبیوں اور ان کی قوموں کا بھی تذکرہ ہے لیکن حضرت ہود علیہ السلام اور ان کی قوم کا تذکرہ تو اس حوالے سے اس کا نام اس تذکرے کے حوالے سے اس سورت کا نام زمانہ نزول کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مکہ کا جو متوسط دور ہے اس کے بالکل آخری پیریڈ میں یہ نازل ہوئی یہ وہ پیریڈ ہے جب قرآن نازل ہو رہا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طویل دورانیہ دعوت کا دیتے دیتے اس قوم کا رویہ دیکھ رہے ہیں قوم مان نہیں رہی بڑی تھوڑے سے لوگ ایمان لائے ہیں اور وہ بھی ستائے مارے پیٹے جا رہے ہیں ایک مخالفت کا سمندر ہے جو امڑ امڑ کے آ رہے ہیں اور مشرکین مکہ ضد ڈٹائی پورے استکبار سے اپنے نافرمانی اور اپنے کفر پہ جمے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے حالات میں قوم کو ڈھیل تو دے رہا ہے لیکن قوم کے رویے واضح طور پر یہ دکھا رہے ہیں کہ شاید عذابِ الٰہی آیا چاہتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا سوال کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ بوڑے ہوتے جا رہے ہیں اس کی کیا وجہ ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیبتنی خودوں واحواتہو مجھے سورہ ہود اور اس کی ہم مضمون سورتوں نے بوڑھا کر دیا مجھے سورہ ہود اور اس کی ہم مضمون سورتوں نے بوڑھا کر دیا گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت کا ایک آئینہ نظر آ رہا ہے وہ قوم جس کو دعوت و فہمائش میں اتنا طویل دورانیہ گزر چکا ہے اور وہ اپنی ضد پر جمی اور ڈٹی ہے اور مان کے نہیں دے رہی عذابِ الٰہی جن قوموں پر آیا ان عذاب رتیدہ بستیوں کے قصے سورہ ہود اور اس سے ملتی جلتی صورتوں میں پڑھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کے غم سے گویا بوڑے ہوتے جا رہے ہیں اپنی قوم کا دکھ ہدایت قبول کرنے سے انکار کی پریشانی اپنے قوم کی ہدایت کی طرف آنے کی خواہش طلب تڑپ اور پھر ان کے نام ماننے پر غم اور آپ کے غم سے نڈھال ہو کے بڑھاپے کے اثرات یہ وہی ہے جو اللہ نے قرآن میں فرمایا فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ النَّفْسِ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا تو اپنی قوم کے انکار حق پر رویہ ایسا ہے کہ لگ رہے کہ آپ تو گویا اپنی جان کو ہلاک کرنے والے ہیں تو یہ اپنی قوم کے حق نہ ماننے اور انکار حق پر ڈٹنے پر آپ کے غم اور آپ کی کیفیت جو ہے اس کا اظہار ہم سب اپنا محاسبہ کر لیں آج جب حدود اللہ سے تجاوز اللہ کے احکامات کی نفی شرک بدعت لا علمی کے اندھیرے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے محبوب دین کے گلستان کو اجاڑے جانے کی سرگرمیاں صبح شام ہم دیکھتے ہیں کیا ہم بھی غم سے نڈھال ہو رہے ہیں کیا ہم بھی پریشان ہوتے ہیں کیا ہم بھی دکھ کا شکار ہوتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نمونے کو یاد رکھنے اور یہ غم اور یہ دکھ کو اپنا غم بنانے کی توفیق عطا فرما دے اور پھر یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ گویا یہ غافل بستیاں اب سیلاب کے زد میں طوفان کے سیلاب کے زد میں آنے والی ہیں تو اس لیے فائنل لاسٹ ان کو ان آیات اور واقعات کے ذریعے سے جھنجھوڑا جا رہا ہے اگر موضوعات اور مباحث دیکھیں تو مولانا مودودی رحم اللہ
فرماتے ہیں کہ تین موضوعات ہیں بنیادی طور پر، دعوت جس میں مشرکین مکہ کو دعوت دی جا رہی ہے، اور وہ دعوت ہی بنیادی طور پر اصل سمری ہے. اللہ نے اپنا اپنی کتاب اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف فرما کر یہ بتا دیا کہ جو ان تین کو مان کے ان کی مانے گا وہ کامیاب ہو جائے گا، اور جو نہیں مانے گا وہ خسارے سے تو چار ہو جائے گا. قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو مان کر فلاح پانے کی دعوت دی جا رہی. فہمائش جس میں وہ لوگ جنہوں نے دنیا کے ظاہری پہلو ہی پر اعتماد کر لیا ہے اور دنیا ہی کے ہو کے رہ گئے ہیں، ان کو پچھلی قوموں کا تذکرہ دکھا کر، سنا کر، رودادیں بتا کر ان کو اس چیز کی فہم کی طرف مائل کیا جا رہا ہے، اور تنبیہ ہے. دعوت اور فہمائش کے بعد تنبیہ کی جا رہی ہے، مانو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے، دنیا اور آخرت کے خزانوں اور فضیلتوں کو سمیٹ لوگے، اور اگر نہیں مانو گے تو ہلاک تباہ اور برباد ہو جاؤ گے، دنیا بھی بگاڑ لوگے، آخرت بھی بگاڑ لوگے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. الف لام را یہ ایک کتاب ہے، یہ ایک کتاب ہے، یعنی ہے قاری قرآن، یہ جو تم پڑھنے جا رہے ہو یہ ایک کتاب، یعنی ایک بک، ایک چیپٹر آف قرآن، ایک سورت ہے. احکمت مضبوط کر دی گئی ہے، اس کی آیات، یعنی یہ جو قرآن کی آیات چیپٹر تم پڑھنے جا رہے ہو اس کی آیات بڑی مضبوط اور بڑی پختہ کر دی گئی ہیں. ثم فصلت، پھر وہ تفصیل بیان کر دی گئی ہے، پھر پھر کے بتایا گیا ہے، کس کی طرف سے؟ حکمت والے رب اور خبیر رب کی طرف سے. اور بتایا کیا گیا ہے؟ اللہ تعبدو الا اللہ، یہ کہ تم عبادت نہ کرو سوائے اللہ کے. اننی لکم منہ نذیر و بشیر، کہ بے شک میں واسطے تمہارے اس کی طرف سے ایک متنبہ کرنے والا اور خوشخبری دینے والا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کہ اللہ کی ذات حکیم اور خبیر ہے، اپنے قرآن کا تعارف کہ اس کی آیات فصلت احکمت کی کیفیت پر موجود ہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نذیر و بشیر ہیں، اور یہ پیغام کیا دیتے ہیں، تینوں معاملات یہ بیان کر دیا گیا، اپنا اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اور قرآن کا تعارف کرنے کے بعد اللہ نے آگے بتایا، اور یہ کہ تم اپنے رب سے معافی چاہو اور اس کی طرف پلٹاؤ تو ایک مدت خاص تک تمہیں اچھا سامان زندگی بھی دے گا، اور ہر صاحب فضل کو اس کا فضل بھی عطا کرے گا، لیکن اگر تم منہ پھیرتے ہو تو میں تمہارے حق میں ایک بڑے ہولناک دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں. تم سب کو اللہ کی طرف پلٹنا ہے اور وہ سب کچھ کر سکتا ہے. یہ جو پہلی چار آیات ہیں گویا یہ سورہ ہود کا خلاصہ ہے. یہ پہلی چار آیات میں ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے گویا خلاصہ سورہ ہود کا بتا دیا، اپنے اپنے قرآن اور اپنے رسول کے تعارف کے بعد یہ بتا دیا کہ ان کی اطاعت میں اور ان کو ماننے میں اگر کمی ہو رہی ہے تو زندگی کی مہلت عمل میں توبہ اور استغفار کر کے اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پلٹاؤ، اور جب پلٹو گے تو اللہ تمہیں کیا کرے گا؟ متان حسنن، ایک اچھا سامان دے گا، دنیا میں نہیں، صرف متال غرور نہیں، دھوکے کا سامان دنیا کا نہیں، متان حسنن دنیا میں بھی اور دنیا کے بعد بھی جو ہے تمہیں اچھا سامان دے گا، اور پھر تمہیں اپنے فضل سے نوازے گا، اور اگر تم اس حکیم اور خبیر کی تعلیمات کو ماننے سے انکار کرو گے جس نے حکمتوں کے خزانے تمہیں ان محکم احکام آیات میں دیے ہیں، وہ تمہارے رویے سے خبردار ہے، اگر تم اس کو ماننے سے انکار کرو گے تو پھر ایک بڑے دن کے عذاب سے دوچار ہو جاؤ گے. اور یاد رکھنا، فضل کا دینا یا عذاب کا دینا اس لیے برحق ہے کہ تمہیں پلٹنا اسی کی طرف ہے. یہ ہے خلاصہ پہلی چار آیات میں سورہ ہود کے موضوعات کا، اور یہی خلاصہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پچھلی قوموں کے قصے اور رودادے سنا کر واضح کریں گے کہ یہ رویہ پچھلی قوموں کو بھی بتایا گیا تھا، انہوں نے مانا نہیں تھا، تو دیکھو وہ کیسے عذاب یوم کبیر سے دوچار کر دیے گئے. دیکھو یہ لوگ اپنے سینوں کو موڑتے ہیں تاکہ اس سے چھپ جائیں، خبردار جب یہ کپڑوں سے اپنے آپ کو ڈھانپتے ہیں اللہ ان کے چھپے کو بھی جانتا ہے اور کھلے کو بھی جانتا ہے، وہ تو ان بھیدوں سے بھی واقف ہے جو ان کے سینوں میں ہیں.
یہ رویہ تفسیر میں مفسرین اس کی دو تفاسیر وضع کرتے ہیں. ایک تو مشرکین ضدی ڈھیٹ نہ ماننے والے مشرکین کا رویہ بتایا جا رہا ہے, اور وہ رویہ کچھ یوں تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت جب زور پکڑتی جا رہی تھی تو بہت سے عناصر تو ڈائریکٹلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت پر جمع ہوئے تھے, لیکن اس کے برعکس کچھ ایسے بھی لوگ تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مان تو نہیں رہے تھے, ایمان تو نہیں لائے تھے, لیکن کھلم کھلا مخالفت بھی نہیں کرتے تھے. کوئی رحم کے رشتہ دار, کوئی قبیلے والے جن کو اپنی قرابت داری, اپنے رحم کے رشتوں, اپنے قبیلے کے حوالے سے ایک تھوڑا سا لحاظ, تھوڑا سا پاس تھا, تو یہ آپ کا انکار تو کر رہے تھے, مان تو نہیں رہے تھے, لیکن کھلم کھلا مخالفت نہیں کرتے تھے. یہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں ملاقات ہوتی تھی, آمنا سامنا ہوتا تھا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت کو سننے سے بچنے کے لیے اپنے چہروں پر کپڑے ڈال لیتے تھے, یا اپنی رخ اور اپنی سمت جو ہے وہ بدل لیتے تھے, تاکہ نہ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پہچانے, نہ ہی ان کو دو بدو دعوت دیں, اور نہ ہی ان کو کھلم کھلا انکار یا مخالفت کا معاملہ کرنا پڑے. جیسے ایک ہلکی سی فارمیلٹی کا معاملہ کر کے یہ اس لیے ایک شائستگی سے تعرض جو ہے وہ اعراض کرتے ہوئے نظر آتے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کا رویہ بتایا کہ اللہ ان کے سینوں کے حال اور دلوں کی کیفیتوں تک کو جانتا ہے. ان کے اپنے سینوں کو دورا کر کے, اپنے منہ کے اوپر کپڑے ڈال کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے انجانے میں بغیر پہچانے چپکے سے سٹک جانا یا بچ جانا, یہ ان کی نجات کا ذریعہ نہیں بنے گا. اور کچھ مفسرین اس میں صحابہ اکرام کا رویہ جو ہے اس کے بارے میں بھی تذکرہ فرماتے ہیں کہ یہ صحابہ اکرام کے رویے تھے کہ ان کے دلوں میں حیا اور تقویٰ کا زیور اس قدر شدت پکڑ گیا تھا کہ جب دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تو ان کے حیا کی وہ چیز اتنی زیادہ نکھر کے آ گئی تھی, اور اللہ کا تقویٰ اس خبیر رب کا اتنا زیادہ بڑھ گیا تھا کہ یہ جب تنہائی میں بھی ہوتے تھے, خلوت میں ہوتے تھے, رفع حاجت کے وقت, اپنے غسل کے وقت اپنے کپڑے اتارتے تھے, تو بھی ان کو رب سے حیا آتی تھی, اور رب سے حیا کی وجہ سے اپنے غسل, اپنے ان حالتوں میں خلوت کی وجہ سے بھی اپنے سینوں کو دورا کرتے تھے اور اپنے اوپر اپنے کپڑے ڈھانپ لیتے تھے. بہرحال چونکہ یہ مکی صورت ہے تو اس کا زیادہ مضمون جو ہے وہ پہلی تفسیر سے زیادہ قریب ہے. دیکھو یہ لوگ اپنے سینوں کو موڑتے ہیں تاکہ اس سے چھپ جائیں, خبردار جب یہ کپڑوں سے اپنے آپ کو ڈھانپتے ہیں اللہ ان کے چھپے کو بھی جانتا ہے, کھلے کو بھی, وہ تو ان کے بھیدوں سے بھی واقف ہے جو ان کے سینوں میں. زمین میں چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں جس کا رزق اللہ کے ذمے نہ ہو, اور جس کے متعلق وہ جانتا نہ ہو کہ وہ کہاں رہتا ہے اور وہ کہاں سونپا جاتا ہے, سب کچھ ایک صاف دفتر میں درج ہے. اللہ خبیر اپنے علم اور اپنی خبر کی پہچان دینے کے لیے مثال دے رہے ہیں. وہ یا علم, وہ جانتا ہے, کیا جانتا ہے, مستقر رہا و مستودع رہا, ہر ایک شخص, ہر ایک زیرو مخلوق, چرند پرند, حیوانات, حشرات الارض, انسانوں, تمام مخلوق کی دو چیزوں کا علم اللہ کے پاس ہے. مستقر رہا, مستقر قرار پکڑنے کی جگہ, ٹکنے کی, رہنے کی, قرار پکڑنے کی جگہ. مستودعہا, اس کے سونپے جانے اور حوالے کیے جانے کی جگہ. واو دال عین کا مطلب ہے سونپا جانا, حوالے کرنا, کسی چیز کو کسی جگہ پر جمع دینا. سونپے جانے کی جگہ اور ٹکنے اور قرار پکڑنے کی جگہ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتا ہے. تفسیر میں ان دونوں کے دو معنی بتائے گئے ہیں. مستقر رہا سے مراد ایک تو رحم مادر میں قرار پکڑنے کی جگہ, کہ جب ایک نطفہ رحم مادر میں ٹپکایا جاتا ہے تو وضع حمل کے بعد ہر زیرو مخلوق کے رحم مادر میں قرار پکڑنے کی جگہ کو اللہ جانتا ہے کہ وہ کیسے پھلتا ہے, بڑھتا ہے, پھولتا ہے, نشو نما پاتا ہے, خوراک پاتا ہے, کب وضع حمل کا وقت آتا ہے. تو اللہ کے حکم میں ہر نطفے اور ہر بچے کے رحم مادر میں وضع حمل تک اس کے قرار پکڑنے کی جگہ ہے, اس کو اللہ کو اس کا علم ہے. اور پھر اس
رحم مادر میں قرار پکڑنے کی جگہ کے بعد اس کے سونپے جانے کی جگہ کہ کس گھر میں، کس بستی میں، کس اہل خانہ میں، کس مذہب کے لوگوں میں، کس قبیلے میں، کس علاقے کے اندر، کس دور میں اس کو سونپا جا رہا ہے، یہ سب اللہ کے علم، اللہ کے حکم سے، اللہ کے اذن اور اللہ کی مرضی سے ہے. اور حقیقتاً ایسا ہی ہے. میں آپ اپنی مرضی سے، میں اور آپ ہم اپنی مرضی سے دنیا کے کسی ٹکڑے، اس گوشے، اس گھر میں، اس دین میں اپنی مرضی سے نہیں، اللہ کے کرم اور فضل سے اس گھرانے اور اس دین میں داخل ہوئے. اور دوسرا مطلب مستقر رہا کا مطلب زمین میں قرار پکڑنے کی جگہ. زمین میں قرار پکڑنے کی جگہ، اللہ کو علم ہے کہ اس دنیا میں آنے والا ہر زیرو زمین کے کس ٹکڑے، کس گوشے، کس نسل، کس گھرانے، کس بستی کے اندر قرار پکڑے گا. اور مستودعہا کا مطلب کہ اس کی موت کے بعد وہ زمین کے کس حصے میں سونپا جائے گا، یعنی ولادت کی جگہ اور رہائش کی جگہ کا علم بھی اللہ کو ہے، اور قبر کہاں، کب، کیسے اس کو سونپا جائے گا، یہ اس کا علم بھی اللہ کو ہے. تو گویا ایک زی روح کے زندگی کے مختلف حالات کے حوالے سے اس کے دو معنی اور تفسیر جو ہے وہ بتائے جا رہے ہیں. اور اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ نہیں کہ صرف ان چیزوں کا اللہ کو علم بھی ہے، کل ان فی کتاب مبین، یہ ساری کی ساری حقیقتیں قرار پکڑنے کے اور سونپے جانے کی جگہوں کا علم جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک کلیئر کٹ بیان کتاب میں لکھ رکھا ہے. وہی تو ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو 6 دن میں پیدا کیا، جب اس سے پہلے اس کا عرش پانی پر تھا. اور یہ سب کچھ کیوں بنایا؟ اس لیے بنایا کہ دیکھے، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ وہ تم لوگوں کو آزمائے کہ تم میں سے اچھے عمل کون کرتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا زمین اور آسمانوں کو 6 دنوں میں بنانا اتنا کمپلیکیٹڈ، اتنا آرگنائزڈ، اتنا ہارمونیس، اتنا انٹریکیٹ اینڈ سٹل ویل آرگنائزڈ سسٹم آف کائنات اللہ نے 6 دنوں میں بتایا. یہ کس چیز کا علم دیتا ہے؟ اللہ کے علم، اس کی قدرت، اس کی طاقت، اس کی صلاحیت، اس کی وسعت، اس کے اختیارات، اس کی قوت، اللہ کی ذات، صفات، اختیارات کی پہچان، اس کی وحدانیت کی پہچان دیتی ہے یہ آیت. اور پھر یہ کہ وہ خالق ہے، خلاق ہے، اور پھر یہ بھی بتاتی ہے کہ یہ سارا کچھ بنانے کے بعد ان سے غافل نہیں ہے، وہ اپنے عرش پر ہے. کیوں؟ یدبر الامر، وہ ساری کائنات کے معاملات کی تدبیر بھی کر رہا ہے، باگ ڈور بھی چلا لے اس کا نظام اور اس کے سسٹم کو کنٹرول بھی کر رہا ہے. پھر یہ بھی پتا چلتا ہے کہ اتنا کمپلیکیٹڈ نظام ہستی، نظام کائنات، اللہ نے بیکار، بے مقصد، علل ٹپ نہیں بنایا تھا. مقصد تھا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. یہ دنیا اللہ نے امتحان گاہ کے طور پر بنائی تھی، آزمائش گاہ کے طور پر بنایا گیا ہے، امتحان گاہ کے طور پر بنایا گیا ہے. اور امتحان گاہ میں پرکھنا کیا مقصود ہے؟ عمل نہیں، احسن عمل، کہ تم میں سے کس کا عمل زیادہ احسن ہے. جس کا عمل جتنا احسن ہوگا اس کے درجے جنت میں بھی اتنے بلند ہوں گے. جنت کے اللہ نے 100 درجے بنائے، ان 100 درجوں میں تقسیم اور عدل کے حساب سے کس کو بھیجنا ہے، اس کا فیصلہ اس دنیا کے امتحان گاہ میں اس کے احسن عمل کے حوالے سے کیا جائے گا. یہ سارا کچھ بتانے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اب اگر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم یہ کہتے ہو کہ لوگوں مرنے کے بعد تم دوبارہ اٹھائے جاؤ گے، تو منکرین فوراً کہہ اٹھتے ہیں تو سری جادوگری ہے، اور اگر ہم ایک خاص مدت تک ان کی سزا کو ٹالتے ہیں تو یہ کہنے لگتے ہیں آخر کس چیز نے اسے روک رکھا. منکرین مکہ بار بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عذاب کے لانے کا مطالبہ کرتے تھے. آپ نذیروں و بشیروں ہیں، آپ جب ان کی غلط روی پر ان کو انجام سے متنبہ کرتے تھے اور ان کو یہ بتاتے تھے کہ اگر تم اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو نہیں مانو گے تو ایک عذاب علیم تمہیں آ لے گا، تو پھر بسا اوقات یہ تنگ کے کیا کہتے تھے، یہ کہتے تھے ہم نہیں مانتے تو عذاب آ کیوں نہیں جاتا،
اور اگر آپ اپنے عذاب کے مطالبے میں دعوے میں سچے ہیں اور ہم جھوٹ بول رہے ہیں تو عذاب ہم پر اب تک آ جانا چاہیے تھا. اور پھر بسوں کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا مطالبہ بھی کرتے تھے, جائیں لے آئیں اپنا عذاب. تو اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابھی ہم ایک خاص وقت سزا کو ٹال رہے ہیں, تو وہ آگے سے کہتے ہیں آخر سزا کو کس چیز نے روک رکھا؟ سنو, جس روز اس سزا کا وقت آ گیا تو پھر نہ پھیرے سے پھر سکے گی اور وہی چیز ان کو گھیر لے گی جس کا وہ مذاق اڑا رہے ہیں. اگر کبھی ہم انسان کو اپنی رحمت سے نوازنے کے بعد پھر اسے محروم کر دیتے ہیں, اللہ نے ابھی ہی بتایا کہ یہ دنیا امتحان کا ہے, آزمائش کا ہے. اللہ کے آزمانے کے طریقے کیا ہیں؟ اللہ بسا اوقات لوگوں کو نعمتیں دے کر آزماتا ہے, دوسرا طریقہ نہ دے کر محروم رہ کر آزماتا ہے, تیسرا طریقہ دینے کے بعد وہ نعمتیں ان سے واپس لے کر آزماتا ہے, چوتھا طریقہ نہ نعمتیں دینے اور محرومی کی حالت میں رکھنے کے بعد نعمتیں دے کر آزماتا ہے. یہ سب اس کی آزمائش کے مختلف طریقے. تو اللہ یہاں پر اپنے پرکھنے کے مختلف طریقوں پر عام لوگوں کا رویہ اور حالت بتا رہا ہے کہ انسان کا حال یہ ہے اپنی رحمت سے نوازنے کے بعد جب ہم اس سے محروم کر دیتے, یعنی نعمتیں دینے کے بعد اسے نعمتیں چھین لیتے ہیں. یہ دعا بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی, اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک, اللہ ہم تجھ سے نعمتوں کے زوال کی پناہ مانگتے ہیں. اس کو بھی اپنی دعا میں لازمان شامل رکھا کریں. بہرحال یہ آزمائش کا پرچہ, اللہ نے اس کو نوازا اور پھر اسے نعمت لے لی, تو اللہ فرماتے ہیں کہ وہ مایوس ہو جاتا ہے اور ناشکری کرنے لگتا ہے. گویا جب نعمت چھنے, نعمت کی کمی میں, نعمتوں کی محرومی میں یا نعمتوں کے چھننے پر ناشکری کرنا اور مایوس ہونا, یہ اصل رب پسند طریقہ نہیں ہے, یہ پرچے کو حل کرنے کا طریقہ نہیں ہے, یہ آزمائش کا پرچہ اٹیمپٹ کرنے کا رب پسند طریقہ نہیں ہے. رب پسند طریقہ کیا ہے؟ مایوس نہیں ہونا. کیونکہ مایوسی کیا ہے؟ مایوسی کفر ہے, مایوسی گناہ ہے. اور ناشکری کرنا کیونکہ ناشکری کیا ہے؟ کفران نعمت کفر ہے. نعمتوں کی محرومی پر یا نعمتوں کے چھن جانے پر پسندیدہ رویہ کیا ہے؟ ذکر کرنا, شکر کرنا, صبر کرنا, توکل اور قناعت کرنا, اپنی جھولی پھیلا کر اس رب سے حاجت روائی کرنا, دینے والے اور دعائیں سننے والے رب کے آگے جھولی پھیلانا اور جائز اور حلال طریقے سے اس نعمت کو حاصل کرنے کی صحیح اور کوشش کرنا. اگر مصیبت کے بعد جو اس پر آتی ہے ہم اسے نعمت کا مزہ چکھا دیں تو وہ کہتا ہے میرے تو سارے دلدر پار ہو گئے, پھر وہ پھولتا نہیں سماتا اور اکڑنے لگتا ہے. اس عیب سے اگر کوئی پاک ہے تو وہی لوگ جو صبر کرنے والے اور نیکوکار ہیں, اور وہی ہیں جن کے لیے درگزر اور بہت بڑا اجر بھی ہے. دوسری آزمائش کا طریقہ کہ تکلیف کے آنے کے بعد اگر تکلیف کٹ جائے, یعنی خوشحالی کا ملنا, نعمتوں کا ملنا, اللہ کی طرف سے رحمتوں اور برکتوں کے اترنے پر ناپسندیدہ طریقہ کیا ہے؟ پرچہ کیسے حل نہیں کرنا؟ نعمتوں کے ملنے پر, فراخی اور ترقی کے آنے پر غرور نہیں کرنا, تکبر نہیں کرنا, اپنے زور بازو پر اکڑنا نہیں, اترانا نہیں, اور اپنی طاقتوں پر بھروسہ نہیں کرنا. نعمتوں کے ملنے پر بھی کیا کرنا ہے؟ ذکر کرنا ہے, شکر کرنا ہے, تکبر کی نفی کر کے عاجزی اور انکساری کرنی ہے. اور کیا کرنا ہے؟ نعمت کو رب پسند طریقے سے حاصل کرنا ہے, رب پسند طریقے سے استعمال کرنا ہے, حدود اللہ کے مطابق ان کو استعمال کر کے اپنے لیے اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اپنے لیے صدقہ جاریہ بنانا ہے. تو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, کہیں ایسا نہ ہو تم ان چیزوں میں سے کسی چیز کو بیان کرنے سے چھوڑ دو جو تمہاری طرف وحی کی جا رہی ہے, اور اس بات پر دل تنگ ہو کہ وہ کہیں گے کہ اس شخص پر کوئی خزانہ کیوں نہ اتارا گیا, یا یہ کہ اس کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہ آیا, تم تو محض خبردار کرنے والے ہو. آگے ہر چیز کا حوالہ دار اللہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی الہی کے ذریعے احکامات الہی, قانون الہی,
شریعت کے احکامات دیے جا رہے ہیں اور اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ احکامات جو اللہ کی طرف سے آپ پر وحی آ رہی ہے ان کو لوگوں تک پہنچانے میں دل تنگ مت کیجئے جو جب جہاں جیسے احکامات آتے چلے جا رہے ہیں ان کو لوگوں تک پہنچانے میں دل کی تنگی کا شکار مت ہوں اور یہ تنگی کا امکان کیوں تھا اللہ نے ذات ہی بتا دیا کہ اس لیے آپ کا دل تنگ نہ ہو جائے کہ لوگ آپ پر اعتراضات کی بچھاڑ کرنے لگیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ اعتراضات جو کرتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی خزانہ کیوں نہیں اور دوسرا اعتراض تھا کہ آپ کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں آیا یہ اعتراض مشرکین مکہ بہت دفعہ کرتے تھے ایک تو یہ اعتراض ہوتا تھا کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی بنانا ہی تھا اگر مکہ کی بستی میں سے کسی کو مبعوث کر کے نبوت سے سرفراز کرنا ہی تھا تو ہمارے کسی مالدار کو کرتا ہمارے کسی سردار کو کرتا کسی کے پاس جس کے پاس عہدہ ہوتا حکومت ہوتی روب ہوتا دبدبا ہوتا طاقت اور قوت ہوتی یا مال ہوتا جس کے ذریعے سے وہ لوگوں کو مروب کر سکتا قائل کر سکتا پریشرائز کر سکتا تاکہ اللہ کا کام آسان ہوتا اور یہاں پھر یہ لوگ یہ بھی اعتراض کرتے تھے کہ اگر یہ اللہ کے رسول تھے تو اللہ نے پھر ان کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں اتار دیا جو لوگوں کو عذاب دیتا ہنٹر مارتا ان کو ستاتا ان کو ڈراتا ان کو دھمکاتا تاکہ اس فرشتے کے خوف کی وجہ سے لوگ اس نبی پر ایمان لے آئیں یاد رکھیے گا مروب کر کے اور جبرن ایمان دلانا اللہ کا طریقہ نہیں ہے ایمان تو ذہنوں کو بدلتا ہے دلوں کو بدلتا ہے سوچ اور پیمانے کو بدلتا ہے اور جبر کے ذریعے نہ دل بدلا جاتا ہے نہ ایمان اور تقویٰ کی کیفیت حاصل ہوتی ہے کیا یہ کہتے ہیں کہ پیغمبر نے خود گھڑ لیا اب تیسرا اعتراض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو بارہا مشرکین مکہ بھی اور یہود اور نصارہ کرتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام جو اللہ کے ساتھ منسوب کر کے بھیجتے ہیں یہ اللہ کا کلام نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذلک اللہ کا کلام ہی نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے سیکھتے ہیں اور خاص طور پر اعتراض لگانے والے کیا کہتے تھے اہل کتاب کے غلاموں سے سیکھتے ہیں اور اس کو رات تو رات نعوذ باللہ ری موڈل کر کے موڈیفائی کر کے کلام اللہ بنا کے پیش کر دیتے ہیں تو اللہ نے پھر اس کا جواب دیا اچھا یہ بات ہے تو اس جیسی گھڑی ہوئی 10 صورتیں تم بنا لاؤ اور جو تمہارے معبود ہیں ان سب کو بلا سکتے ہو تو بلا لو اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو اب اگر وہ تمہارے معبود تمہاری مدد کو نہیں پہنچتے تو جان لو یہ اللہ کے علم سے نازل ہوئی ہے اور یہ کہ اللہ کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں پھر کیا تم اس امر حق کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابھی پیچھے ہم نے سورہ یونس میں بھی پڑھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ چیلنج کیا تھا کہ جاؤ اس جیسی ایک سورت بنا لو یہاں پر کیا چیلنج ہے اس جیسی 10 سورتیں بنا لو گویا سورہ ہود کا یہ چیلنج سورہ یونس سے پہلے آیا تھا ترتیب کے اعتبار سے نزولی اعتبار سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ سورہ ہود سورہ یونس سے پہلے نازل ہوئی حالانکہ ترتیب کے اعتبار میں سورہ یونس پہلے اور سورہ ہود بعد میں ہے کیونکہ ظاہرتاً آپ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے مطالبہ کیا کہ تمہارا خیال ہے کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے تو جاؤ اس جیسے 10 بناو وہ 10 نہیں بنا سکے تو پھر اللہ نے کیا کہا کہ جاؤ اس جیسے ایک بناو تو لہٰذا یہ ترتیب کے اعتبار سے بعد میں نازل ہونے والی صورت ہے جو لوگ بس اس دنیا کی زندگی اور اس کے خوشنمائیوں کے طالب ہوتے ہیں ان کی کارگزاری کا سارا پھل ہم ان کو یہیں دے دیتے ہیں اور ان کے ساتھ کوئی کمی نہیں کی جاتی مگر آخرت میں ایسے لوگوں کے لیے آگ کے سوا کچھ نہیں وہاں معلوم ہو جائے گا کہ جو کچھ انہوں نے دنیا میں بنایا وہ سب ملیا میٹ ہو گیا اور اب ان کا سارا کیا دھارا محض باطل ہے آیات اس سے ملتی جلتی قرآن میں بارہا آ چکی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ واضح طور پر فرما رہے ہیں کہ وہ شخص جو دنیا کی نیت سے کام کرتا ہے دنیا کو سنوارنے دنیا کو خوش کرنے دنیا میں فائدے اور ترقی حاصل کرنے یا دنیا کے اغراض و مقاصد سے کام کرتا ہے وہ جو حدیث میں فرمایا گیا انما الاعمال بالنیات اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے تو جو شخص دنیا کا طالب بن کے عمل کرتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ قدردان ہے اللہ بہت قدردان ہے جو دنیا کی نیت سے کام کرتا ہے وہ اس کی کوششوں کاوشوں کو قبول کر کے اس کو دنیا میں نتائج دے دیتا ہے اس کو دنیا میں ترقی دنیا میں مال حکومت عہدہ ناموری جس غرض کے لیے بھی وہ کر رہا ہوتا ہے اللہ اس کو دنیا میں اس کا آؤٹ پٹ اس کا ریزلٹ دے دیتا ہے
لیکن واضح طور پر پرناؤنس کیا جا رہا ہے کہ جو دنیا کا طالب ہے اس کو نتیجہ دنیا میں تو مل جاتا ہے لیکن لا خلاق لہم فی الاخرہ ان کے لئے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوتا ان کے لئے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوتا سورہ بقرہ میں بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا نا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَتُمْ پھر اللہ نے فرمایا مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاق کہ لوگوں میں سے کوئی ایسا ہے جو صرف دنیا کے لئے حسنات چاہتا ہے تو اللہ نے فرمایا دنیا میں تو پھر اس کو حسنات مل جائیں گے لیکن آخرت میں ان کے لئے کوئی حصہ نہیں ہوگا وَمِنُّ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَتُمْ وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ اللہ نے ان کے لئے کیا فرمایا اولائکا لہم نصیب مما قصبو یہی وہ لوگ ہیں جن کو ان کے ہاتھوں کی قصب دنیا اور آخرت دونوں میں ملے گی تو گویا جب کام محض دنیا کے لئے کیا جائے تو دنیا کا فائدہ مل جاتا ہے لیکن آخرت میں کچھ نہیں رہتا لیکن جو دنیا کے بجائے آخرت کی نیت کرتا ہے آخرت کی کھیتی اگانے کی نیت سے کرتا ہے اس کو دنیا میں بھی ملتا ہے اور اس کو آخرت میں بھی ملتا ہے اپنی نیتوں کو رب کو راضی کرنے اس کی ناراضگی سے بچنے اس کی جنت کو پانے اس کے جہنم سے نجات کیلئے جب کوئی عمل کرتا ہے اس کی صحیح دنیا میں بھی برکت ڈالتی ہے اور اس کی آخرت میں بھی فلاح اور کامیابی کا ذریعہ بنتی ہے اپنی نیتوں کو خالص کرنا اپنی نیتوں کو خالص کرنا دنیاوی اور اخروی بھلائی کا ذریعہ بنتا ہے اور میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا تھا کہ جب کوئی شخص نیت کو آخرت کے لیے یا رب کے لیے خالص کرتا ہے تو اس کو اس عمل میں استقامت بھی ملتی ہے اور اس عمل کے بدلے ڈپریشن اور مایوسی اور ناامیدی سے بھی بچ جاتا ہے ہمیشہ کی پرسسٹنس سٹیڈفاسٹنس اور ثابت قدمی بھی مل جاتی ہے جب نیت درست ہوتی ہے اور عمل جو ہے اس کے نتائج نامرتب ہونے پر مایوسیز اور ڈپریشن سے بھی بچ جاتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اسی لیے نیتوں میں اخلاص کو بندے کے لیے پسند فرماتے ہیں پھر بھلا وہ شخص جو اپنے رب کی طرف سے ایک صاف شہادت رکھتا ہے اس کے بعد ایک گواہ بھی پروردگار کی طرف سے اس کی شہادت کی تائید کرتا ہے اور پہلے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب رہنما اور رحمت کے طور پر آئی بھی موجود تھی کیا وہ بھی ان دنیا پرستوں کی طرح اس سے انکار کر سکتا ہے ایسے لوگ تو اس پر ایمان ہی لائیں گے اور انسانی گروہوں میں سے جو اس کا انکار کریں گے کرے تو اس کے لئے جس چیز کا وعدہ کیا جا رہا ہے وہ دوزخ ہے پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم اس چیز کی طرف سے کسی شک میں نہ پڑنا یہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے مگر اکثر لوگ مانتے نہیں اس شک سے بڑھ کے ظالم اور کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے ایسے لوگ اپنے رب کے حضور پیش ہوں گے اور گواہ شہادت دیں گے کہ یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب پر جھوٹ گھڑا خدا کی لعنت ہے ظالموں پر ان ظالموں پر جو خدا کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہیں اس کے راستے کو ٹیڑا کرنا چاہتے ہیں اور آخرت کا انکار کرتے ہیں وہ زمین میں اللہ کو بے بس کرنے والے نہ تھے اور نہ اللہ کے مقابلے میں کوئی ہی ان کا حامی و مددگار تھا انہیں اب دوہرا عذاب دیا جائے گا اور نہ کسی کی سن ہی سکتے تھے اور نہ ہی خود انہیں کچھ سوچتا تھا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو خود گھاٹے میں ڈالا وہ سب کچھ ان سے کھو گیا جو انہوں نے گھر رکھا تھا ناگریز ہے کہ وہی آخرت میں سب سے بڑھ کے گھاٹا پائیں گے رہے وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے اور اپنے رب ہی کے ہو کر رہے تو یقیناً وہ جنتی ہیں اور وہ جنت میں ہمیشہ رہیں گے اور ان دونوں فریقوں کی مثال ایسے ہے جیسے ایک آدمی تو اندھا اور بہرا اور دوسرا دیکھنے اور سننے والا کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں کیا تم اس مثال سے کوئی سبق نہیں لیتے ایسے ہی حالات تھے جب ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمین ثم آمین